بأيكم المفتون کہ آپ دونوں میں سے کون تھا کہ جو فتنے میں مبتلا ہو گیا تھا, محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب یا یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل ہو گیا یا ان کو جنون کا عارضہ ہو گیا, کون بچل گیا تھا, کون فتنے میں آ گیا تھا.